بسم الله الرحمن الرحيم موحد انسان جو توحید پرست ہے, جو صرف ایک اللہ کی عبادت کرتا, ہر قسم کی عبادت میں وہ اللہ کے ساتھ کسی کو شریک نہیں کرتا, تو موحد متقی اور صالح لوگوں کی گواہی کسی کے جنتی یا جہنمی ہونے کی ایک پہچان ہے. کہ اگر ایسا کوئی شخص کسی کے بارے میں گواہی دے دے, ایک متقی انسان کسی کے بارے میں گواہی دے کہ بہت اچھا انسان تھا, جس کا جنازہ جا رہا ہے وہ بہت اچھا انسان تھا, تو یہ دنیا میں اللہ کے گواہ ہے. حدیث ہے ابو بکر ابن ابی زہیر الثقفی عن ابیہ قال, کہ ابو بکر ابو زبیر ثقفی رحمت اللہ رضی اللہ عنہ اپنے باپ سے روایت کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں طائف کے قریب ایک جگہ خطاب فرمایا اور ارشاد فرمایا, بہت جلد ایسا زمانہ آنے والا ہے کہ تم جنتی یا جہنمی کو پہچان لو گے. صحابہ نے عرض کیا, اللہ کے رسول وہ کیسے؟ آپ نے فرمایا, لوگوں کی اچھی یا بری تعریف کے ذریعے تم لوگ ایک دوسرے کے لیے اللہ کے گواہ. یہ ابن ماجہ کی صحیح روایت ہے. اسی طرح ایک اور دوسری روایت بھی ملتی ہے, عبداللہ ابن عباس رضی اللہ عنہما سے مروی ہے, وہ کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, اہل الجنتی ملاء اللہ, کہ جنتی وہ ہیں جس کے کان لوگوں سے اپنی تعریف سنتے سنتے بھر جائیں. یعنی مطلب یہ ہے کہ کوئی شخص اچھے اخلاق کو اپنایا ہوا ہے, اس کے اخلاق کو دیکھ کر موحد انسان, نیک اور صالح انسان اس کی تعریف کرنے لگتے ہیں. یہ مطلب ہے. اس کا مطلب یہ نہیں کہ کوئی شخص اس وجہ سے عمل کرے کہ لوگ اس کی تعریف کریں. دونوں میں فرق ہے, نیتوں کا فرق ہے. نیت یہ ہونی چاہیے کہ ہم اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی عبادت کریں, اس کی رضامندی حاصل کریں. اس نیت سے کوئی شخص نیکیاں کر رہا ہے, نیکیوں میں سبقت لے جا رہا ہے, ہر نیکی کے کام میں آگے بڑھ رہا ہے, گناہوں سے بچ رہا ہے, یہ دیکھ کر لوگ تعریف کرتے ہیں کہ بھائی بہت اچھا انسان, پابند انسان, اس کی طلب کے بغیر وہ اس کی تعریف کر رہے ہیں. تو یہ کیا ہے؟ آپ نے فرمایا کہ وہ جنتی ہے. جنتی وہ ہے جس کے کان لوگوں سے اپنی تعریف سنتے سنتے بھر جائیں, اور جہنمی وہ ہے جس کے کان لوگوں سے اپنی برائی سنتے سنتے بھر جائے. کوئی شخص اپنی برائی سن رہا ہے کہ لوگ اس کی برائی کر رہی ہیں, بہت برا انسان ہے, یہ جھوٹ بولتا ہے, یہ گالی گلوچ کرتا ہے, یہ دھوکہ دیتا ہے. لوگ اگر برائی کر رہے ہیں تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ایسا انسان کیا ہے, جہنم میں جانے والا ہے. یہ بھی ابن ماجہ کی صحیح روایت ہے.